ہمارے خاندان میں ایک بچہ ہے ماشاءاللہ بہت پڑھ لکھ گیا ہے لیکن وہ نا کچھ نے کوئی ایسے باتیں کی تو جی فلاں بھی حدیث ضعیف ہے فلاں بھی ضعیف ہے وہ فلاں بھی ضعیف ہے میں نے کہا یہ تو وہ باتیں ہیں جو ہم نے بابا جی سے سنی ہیں کبھی ہے تو ضعیف نا میں نے کہا سنو افضا بھی جیسا وہ بات کرتا ہے کہ جس کے گھر میں ترمذی شریف ہو اسے یقین کر لینا چاہیے کہ میرے گھر مصطفیٰ علیہ السلام خود گفتگو فرما رہے ہیں پھر کراچی میں ایک مولوی صاحب ہیں بڑے پڑھے لکھے ہیں انہوں نے لکھا ہے ایک بزرگ ہے ان کو نبی کریم علیہ السلام کی جاگتے ہوئے 80 مرتبہ زیارت نصیب ہوئی ہے میں نے کہا جی ہم تو یقین سے کہتے ہیں کہ ہمارے بابا جی قبلہ ان میں شامل تھے کہ جو مصطفیٰ علیہ السلام کی حدیثیں دیکھ کر نہیں بیان کیا کرتے تھے بلکہ سرکار کو دیکھ کر حدیثیں بیان کیا کرتے تھے تو وہ دیکھ رہے ہیں الحمدللہ تو بابا جی قبلہ کا اس سے پاک اور